السلام عليكم ورحمة الله. بالکنی لیڈیز کو بلا لو نکل ادھر آ جاؤ ایک منٹ اس کے اندر ٹاکی لگی ہے یہ ٹوائلٹ ہے یہ واشنگ مشین کا یہ سیپریٹ کچن ایک منٹ ذرا باہر نکل جاؤ تم لوگ ادھر آ جاؤ یہ پہلا بیڈ روم ہے ماسٹر بیڈ روم ہے دوسرا بیڈ روم فلور کون سا ہے فلور فورتھ فلور کتنا بول رہے کتنا بول رہے ففٹی فائیو لاکھ نیگوشیبل ممبرا بائی پاس